बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ तलबा इकराम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज तकरीबन 8 माह बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़री की सआदत मिल रही है और आज जो सबक हम पढ़ेंगे ततिम्मा फ़ी हुक्मिल अफ़आली इंदा इस्नादिहा इला ज़माइरी व नहविहा। तो सबसे पहले ये समझ लें कि ततिम्मा क्या होता है। ततिम्मा कहते हैं कि ऐसा मज़मून या ऐसी बहस जो असल बात या मौजू के बाद मज़ीद वज़ाहत या तकमील या फ़ायदे के लिए ज़िक्र किया जाए। तो यहाँ तक मुसन्निफ़ ने फ़ेल के बहुत सारे अहम अहकाम बयान किए, उसके साथ अब ये बहस इख्तिताम पज़ीर है। आखिर में मज़ीद फ़ायदे के लिए ये ततिम्मा ज़िक्र किया है ताकि तलबा इकराम को मज़ीद इससे फ़ायदा हासिल हो। तो मुसन्निफ़ अलैहि रहमा फरमाते हैं ततिम्मा फ़ी हुक्मिल अफ़आली इंदा इस्नादिहा इला ज़माइरी व नहविहा। ये फ़सल ज़मायर और उसके अलावा की तरफ अफ़आल की निस्बत के अहकाम के बयान में है। यानी इस फ़सल में फ़ेल के वो अहकाम और वो हालात बयान किए जाएंगे कि जब फ़ेल के साथ कोई ज़मीर मुत्तसिल हो या कोई और इसम मुत्तसिल हो तो उस वक्त फ़ेल के अंदर जो तब्दीलियाँ वाक़े होती हैं, इस फ़सल में उन तब्दीलियों को बयान किया जाएगा। तो सबसे पहले ये याद रखें कि फ़ेल की 2 किस्में हैं, सही और मुअतल। फिर सही की 3 किस्में हैं, सही सालिम, सही महमूज़, सही मुदाअफ़। और फ़ेल मुअतल की भी फिर 4 किस्में हैं, मुअतलुल फ़ा, मुअतलुल ऐन, मुअतलुल लाम और लफ़ीफ़। तो इस तरह ये फ़ेल की 7 किस्में हो गई। तो इनको हफ़्त अक़साम भी कहते हैं। फिर इन 7 अफ़आल की निस्बत या तो किसी इसमें ज़ाहिर की तरफ होगी या किसी इसमें ज़मीर की तरफ। अगर इसमें ज़मीर की तरफ हो तो फिर देखेंगे कि वो ज़मीर या तो मुतहर्रिक है या साकिन है। अगर ज़मीर मुतहर्रिक है, जैसे दरबता में ता फ़ाइल की ज़मीर है, इसी तरह दरबना में ना ये जो है ना वो फ़ाइल की ज़मीर है, इसी तरह दरबना में नून निस्वा है, दरबत में ता फ़ाइली है। तो ये ज़मीरें जो है ना ये फ़ेल के साथ, फ़ेल माजी के साथ ख़ास हैं और ज़मीर से पहले वाला हरफ इसमें साकिन होता है। इसी तरह दूसरी वो ज़मीरें हैं जो साकिन होती हैं, यानी एक तो है जो ज़मीर मुतहर्रिक हो और दूसरी वो ज़मीरें हैं जो साकिन होती हैं, जैसे अलिफ तस्निया है और वाव जमा की है। तो ये ज़मीरें जो हैं ये माजी, मुज़ारे, अमर तीनों फ़ेलों के साथ लाहिक होती हैं। तो अब ये कुछ तमहीदी कलिमात जानने के बाद आप ये समझ लीजिए कि इन अफ़आल सबा की इसनाद जब इन ज़मायर की तरफ होती है तो उस वक़्त इनके अंदर क्या क्या तब्दीलियाँ वाक़े होती हैं, इस सबक के अंदर यही बात समझी जाएगी। तो चुनांचे मुसन्निफ़ ने सबसे पहले फ़ेल सही की तीनों किस्में यानी कि सही सालिम, सही मामूज़, सही मुदाअफ़, इनके अहकाम बयान किए हैं। तो इस सबक की इबारत को मुख्तलिफ़ हिस्सों में समझने समझाने के बाद आखिर में मुकम्मल इबारत को दोबारा एराब और तर्जुमा के साथ दोहराया जाएगा। तो आप आखिर से पूरा सबक समझने के बाद आखिर से दोबारा इस इबारत को तर्जुमा और एराब के साथ लाज़मी समाअत फरमाइएगा। सबसे पहले फरमाते हैं हुक्मुस सहीह सालिमी अल्ला यदखुलहु तग़यीरुन इंदा इत्तिसाल ज़माइरी व नहविहा बिही नहवु कतबतु, कतबु व कतबत। यानी फ़ेल सही सालिम का हुक्म ये है कि इसमें
ضمیروں کے لاحق ہونے سے کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ ضمیر وغیرہ وغیرہ سے مراد یہ ہے کہ کوئی اسم وغیرہ جب فعل کے ساتھ متصل ہو تو اس سے بھی کوئی صحیح سالم فعل میں تبدیلی نہیں ہوتی۔ جیسے آپ دیکھیے کہ کتبتو، کتبو اور کتبت، تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں، جیسے فعل ہے ویسے ہی اپنی اصلی حالت پر وہ موجود ہے، جبکہ اس کے ساتھ ضمیریں بھی متصل ہیں۔ دوسرے نمبر پر وحکم المحموزی کا حکم السالمی، فعل صحیح کی قسم محموز کہتے ہیں کہ اس کا حکم کا حکم السالمی فعل صحیح سالم کی ہی طرح ہے، الا ان الامر من اخذ و اکل تحذف حمزته مطلقا نحو خذ و کل، مگر اس کے فعل امر میں حمزہ حذف ہو جاتا ہے مطلقاً، یعنی فعل امر کا جو فا کلمہ ہے حمزہ جو ہے وہ حذف ہو جاتا ہے، جیسے او خذ سے خذ اور او کل سے کل۔ یہ صحیح کی قسم محموز کا حکم بیان کیا، لیکن اس کے ساتھ محموز کے چند اور بھی قاعدے مصنف نے بیان کیے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو پہلے آپ اس بات کو سمجھ لیجئے، پھر اس کا ترجمہ بھی کرتے ہیں کہ آمرا اور سآلا کے بارے میں مصنف کہتے ہیں کہ ان کے فعل امر سے بھی حمزہ حذف ہو جاتا ہے، جب کہ فعل امر کلام کی ابتدا میں ہو، جیسے مرو بالمعروف، اور قرآن کریم میں ایک اور مثال ہے سل بنی اسرائیل۔ تو اب آپ عبارت کو دیکھیے، ومن امرا و سآلا فی الابتدائی، امرا اور سآلا سے بھی حمزہ کو حذف کر دیا جاتا ہے جب کہ وہ کلام کی ابتدا میں ہو، نحو مرو بالمعروف ونہو عن المنکر، اور قرآن سے اس کی مثال ہے سل بنی اسرائیل۔ وَيَجُوزُ الْحَذْفُ وَعَدْمُهُ إِذَا سَبَقَ بِشَيْءٍ، یہاں سے محموز کا ایک اور قاعدہ بیان کر رہے ہیں کہ آمرا اور سآلا کے فعل امر سے پہلے کوئی کلمہ واقع ہو تو ان کے فعل امر سے حمزہ کو حذف کرنا اور نہ کرنا دونوں درست ہے۔ وَيَجُوزُ الْحَذْفُ، حمزہ کو حذف کرنا، وَعَدْمُهُ، اور حذف نہ کرنا، اذا سبق بشیء، جب فعل امر سے پہلے کوئی شے واقع ہو، یعنی کوئی کلمہ واقع ہو تو حمزہ کو حذف کرنا اور نہ کرنا دونوں جائز ہے۔ نحو قلت له مر او اؤمر، یعنی چاہیں تو آپ مر پڑھ سکتے ہیں یا چاہیں تو آپ اؤمر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ وقلت له سل او اسأل، اب دیکھیں سل اس سے پہلے قلت له کے کلمات ہیں، اب آپ اس کو دو طرح سے پڑھ سکتے ہیں، حمزہ حذف کر لیں یا چاہیں تو نہ کریں، سل بھی پڑھ سکتے ہیں اور اسأل بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس سے آگے حمزہ کا ایک اور مخصوص قاعدہ بیان کر رہے ہیں، فرمایا وَقَذَا تُحْذَفُ حَمْزَةُ رَآ أي عین الفعل من المضارع والامر كَيَرَى وَرِہ، اسی طرح رعا کا حمزہ بھی حذف کر دیا جاتا ہے۔ ای عین الفعل من المضارع والامر، یعنی فعل مضارع اور فعل امر کے عین کلمہ سے حمزہ کو حذف کر دیا جاتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہم نے محموز الفا کی مثالیں پڑھی تھی، اور جیسے آمارا اور آخذا، اور یہ جو ہے یہ محموز العین کی مثالیں یہاں پر دی جا رہی ہیں، کا یرا و راہ۔ آگے مصنف ان کی اصل بیان کر رہے ہیں، الاصل یرعیو نقلت حرکت الحمزاتی الی ما قبلها ثم حذفت لالتقائها ساکنتا مع ما بعدها والامر محمول علی المضارع، کہ اس کی اصل یرعیو تھی، حمزہ کی حرکت نقل کر کے ما قبل کو دی اور پھر حمزہ کو حذف کر دیا التقاء ساکنین کی وجہ سے اپنے ما بعد کے ساتھ، کیونکہ اب حمزہ الف ہو گیا اور ایک الف حمزہ کے بعد پہلے ہی تھا، اور اس وجہ سے
التقاء ساکنین ہوا اور حمزہ کو حذف کر دیا گیا، اور فرمایا والامر محمول علی المضارع، اور امر کا معاملہ مضارع کی ہی طرح ہے۔ جیسے یہاں پر مصنف نے مثال دی ہے راہ، تو راہ اصل میں ترا تھا، امر چونکہ فعل مضارع سے بنتا ہے تو اس لیے اس کے شروع سے حرف مضارع ساقط ہو گیا، اسے گرایا، اور آخر سے الف، کیونکہ امر حرف علت کے حذف پر مبنی ہوتا ہے تو آخر سے الف کو بھی حذف کر دیا، اب صرف را باقی رہ گیا۔ تو اب حالت وقف میں ہونے کی وجہ سے آخر میں ہائے سکتہ کو بڑھا دی، تو اس طرح یہ ترا سے راہ بن گیا۔ اس کے ساتھ ہی مصنف محموز العین کا ایک اور حکم بیان کر رہے ہیں، وَتُحْذَفُ حَمْزَةُ أَرَى أَيْ عَيْنُهُ أَيْضًا فِي جَمِيعِ تَصَارِيفِهِ نَحْوُ أَرَى يُرِي أَرِي، اور ارا کا حمزہ بھی تمام گردانوں میں حذف ہو جاتا ہے، یعنی اس کا عین کلمہ تمام گردانوں میں حذف ہو جاتا ہے، ماضی ارا، یوری مضارع، اور امر اری۔ اس کے بعد مصنف نے محموز کا ایک قاعدہ بیان کیا ہے، وَإِذَا اجْتَمَعَتْ حَمْزَتَانِ فِي أَوَّلِ الْكَلِمَةِ وَسَكَنَتْ ثَانِيَتُهَا أُبْدِلَتْ مَدًّا مِنْ جِنْسِ حَرْكَةٍ مَا قَبْلَهَا كَمَا سَيَأْتِي، اور جب دو حمزہ جمع ہو جائیں کسی کلمہ کی ابتدا میں اور ان میں سے دوسرا ساکن ہو تو اسے ما قبل حرف کی حرکت کے مطابق حرف علت سے بدل دیا جاتا ہے۔ جیسے ان مثالوں سے بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آ معنی سے آ معنی، آ معنی میں آپ دیکھیں کہ دوسرا حمزہ ساکن ہے اور اس سے پہلے بھی حمزہ ہے، حمزہ پر پہلے حمزہ پر جو حرکت ہے وہ فتح ہے اور فتح الف کو چاہتا ہے، لہٰذا ما قبل حرف کی جو حرکت ہے اس کی جنس سے حرف سے بدل دیا جائے گا، تو الف سے اس کو بدل دیں گے، آ معنی سے بن جائے گا یہ آ معنی۔ اور اسی طرح ایمان سے ایمان، اؤتمنا سے اوتمنا۔ یہاں تک جتنا سبق پڑھا ہے اس کی عبارت اور ترجمہ دوبارہ سمجھ لیجئے ایک ترتیب سے۔ تتمۃ فی حکم الافعال عند اسنادها الى الضمائر ونحوها، یہ فصل ضمائر اور اس کے علاوہ کی طرف افعال کی نسبت کے حکم کے بیان میں ہے۔ حکم الصحیح السالمی، صحیح سالم کا حکم، الا يدخلہ تغییر، یہ کہ اس پر کوئی تبدیلی داخل نہیں ہوتی، عند اتصال الضمائر ونحوها به، ضمائر اور اس جیسے کے متصل ہونے کے وقت، نحو کتبت وکتبوا وکتبت۔ وحکم المحموزی کا حکم السالمی، اور محموز کا حکم سالم کے حکم کی طرح ہے، الا ان الامر من اخذ و اکل، سوائے امر کے جو اخذ اور اکل سے ہے۔ تحذف حمزتہ مطلقاً، اس کے حمزہ کو حذف کر دیا جاتا ہے مطلقاً، نحو خذ و کل، ومن امر و سأل فی الابتداء، نحو مروا بالمعروف ونہوا عن المنکر۔ اور امرا اور سأل سے ابتدا میں حمزہ کو حذف کر دیا جاتا ہے، جیسے مروا بالمعروف ونہوا عن المنکر ونحو سل بنی اسرائیل۔ ويجوز الحذف وعدمه اذا سبق یا اذا سبق بشیء، اور حمزہ کو حذف کرنا اور حذف نہ کرنا دونوں جائز ہیں جب اس سے پہلے کوئی کلام موجود ہو۔ نحو قلت له مر، اب مر سے پہلے قلت له کے کلمات ہیں، او اؤمر، تو دونوں طرح پڑھنا جائز ہے، وقلت له سل او اسأل۔ وکذا تحذف حمزة رأى ای عین الفعل من المضارع والامر کا یرا ورہ۔ الاصل یرأی، نقلت حرکۃ الحمزة الی ما قبلها
सुम्मा हुज़िफ़त लिल्तिक़ाइहा साकिनतम मअ मा बअदहा वल अम्रु महमूलुन अलल मुदारिअ। इससे आगे यरा की असल बयान कर रहे हैं कि यरा की असल यर आयु है। नुक़िलत हरकतुल हमज़ाती, हमज़ा की हरकत को नकल कर दिया गया इला मा क़ब्लहा, उसके मा क़बल की तरफ। सुम्मा हुज़िफ़त लिल्तिक़ाइहा साकिनतम मअ मा बअदहा, फिर इल्तिक़ाए साकिनैन की वजह से उसे हज़फ कर दिया गया। वल अम्रु महमूलुन अलल मुदारिअ, और अमर भी मुज़ारे की तरह है, यानी अमर को भी मुज़ारे पर ही महमूल किया जाएगा। जिस तरह मुज़ारे से हमज़ा को हज़फ किया गया, इसी तरह अमर से भी मुज़ारे को हज़फ किया जाएगा। व तुहज़फ़ु हमज़ातु अरा आई ऐनुहु ऐदन फ़ी जमीअ तसारीफ़िही, और अरा के हमज़ा को भी हज़फ किया जाएगा तमाम गर्दानों में, यानी उसके आइन कलमा को। नहवु अरा व युरी व अरी। अब यहाँ पर मुसन्निफ़ ने अरा की असल को भी बयान किया है, इसके हुक्म को बयान किया है कि इसके भी हमज़ा को हज़फ किया जाएगा। तो अरा असल में अर आया था, इसमें भी वही तालील हुई जो रआ में हुई। फिर आगे जो मुसन्निफ़ ने एक महमूज़ का कायदा बयान किया है, उसका ज़िक्र है वइज़ज्तमअत हमज़तानी फ़ी अव्वलिल कलिमति व सकनत सानियतुहा, और दूसरा हरफ साकिन हो, दूसरा हमज़ा साकिन हो, उब्दिलत मद्दन मिन जिनसी हरकति मा क़ब्लहा कमा सयअती, तो दूसरे हमज़ा को उस हरफ मद से बदलना वाजिब है जो मा क़बल हमज़ा की हरकत के मुताबिक हो। तो अज़ीज़ तलबा कराम, आज के सबक में हमने सही की दो किस्में, सही सालिम और महमूज़, फिर महमूज़ की दो सूरतें हैं, महमूज़ुल अलिफ़ और महमूज़ुल ऐन। तो इनके मुतालिक हमने अहकाम पढ़े हैं कि जब इनके साथ ज़मायर मुत्तसिल हों तो इनमें क्या क्या तब्दीलियाँ आती हैं या नहीं आती। मज़ीद कुछ महमूज़ के इसके साथ कवायद भी बयान हुए। उम्मीद है आपको सबक की समझ आ गई होगी। इंशाअल्लाह अगले सबक में फिर मिलेंगे। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।